अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। पाकिस्तान के अंदर जो रात की तारीकी में डकैती की गई है, डाका मारा गया है और एक काले नाग वाली एक काली तरमीम जो उसके नीचे पाकिस्तानी अवाम को, एक पहाड़ के नीचे पाकिस्तानी अवाम को दे दिया गया है। उसके बाद से पाकिस्तान की 76-77 साल तारीख का सबसे बड़ा बहरान, सबसे खौफनाक बहरान, सबसे फैसला कुन और खतरनाक किस्म का बहरान पाकिस्तान के अंदर पैदा हो गया है। ये लड़ाई एक अगले फेज पर चली गई है जो कि यहां से पॉइंट ऑफ रिटर्न अब किसी के लिए भी नहीं है, उस फेज में चली गई है। टेलीविजन शायद इसके ऊपर शादियाना बजा रहा हो, घुंघरू बांध कर टेलीविजन नाच रहा हो, ढोल बज रही हो, बीन बज रहा हो कि हुकूमत जीत गई है, हुकूमत ये कर गई है, हुकूमत वो कर गई, लेकिन असल में जो जमीनी हकायक है वो ऐसे नहीं है। आज हमने खुद रावलपिंडी के अंदर एक सर्वे किया इंसानी तरमीम के ऊपर, जो कुछ देर में सियासी दौर पीके के ऊपर आ जाएगा। आप यकीन माने कि मैं पहली दफा हैरान था कि अवाम उनके नाम ले रही थी, उन शख्सियात के और जगहों के नाम ले रही थी कि जो इससे पहले नहीं लिए जा रही थी, और वो नाम अब खुलेआम सड़कों में, चौराहों में बाकायदे से अवाम बेखौफ होकर धमके की चोट के ऊपर जाकर ले रही है कि जनाब ये वो बंदे हैं, ये वो असल में हैं, पीछे जो खड़े हैं ये सब कुछ वो करवा रहे हैं। यानी ये ऐसे नाम अवाम लेना शुरू हो गई है जो मैं कम से कम यहां पर नहीं ले सकता। यानी मेरे जैसा बुजदिल बंदा, एक डरपोक बंदा यहां पर नहीं ले सकता। आज वो अवाम सड़कों पर, चौराहों में, प्लाजों के बाहर, आज एक रेडी बान, आज एक बिल्कुल यानी ये समझे कि एक भिखारी भी आज वो नाम लेना शुरू हो गया कि ये जो काली तरमीम है ये यहां से लाई गई है और ये इस तरीके से की गई है। अब ये मामला तो उस तरह से रहेंगे नहीं, क्योंकि ये लड़ाई का एक फाइनल स्टेज है और जब स्प्रिंग को बहुत ज्यादा दबा दिया जाता है तो उसके बाद वाहिद चीज जो बचती है वो फट कर बाहर आता है। और वो लिटरली अब वो स्प्रिंग दोबारा से फटने, बल्कि अवाम के बहुत सारा रद्दमल था। लोग ये कह रहे थे कि हम फटने वाले हैं और हम फट रहे हैं, हम फट रहे हैं। अब जजेस के बारे में जो खबरें रिपोर्ट हो रही है कि जजेस भी मुतहर्रिक ज़ाहिर है तो पहले से हैं, लेकिन जजेस भी कोई फैसला कुन मरहले की तरफ जा रहे हैं। तहरीक इंसाफ की जानिब से या पाकिस्तान के मीडिया की जानिब से जो रद्दमल आया है, वो मीडिया जो पाकिस्तान के सोशल मीडिया के ऊपर अपनी राय दे रहा है, वो नहीं जो टेलीविजन के ऊपर। बहुत सारे साफी जो पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन पर बातचीत करते हैं, उनके सोशल मीडिया पर आकर आप आकर देखेंगे उनकी राय बहुत ज्यादा मुख्तलिफ है, या कम से कम उसके अंदर कुछ ना कुछ फर्क आपको महसूस होता है। चूंकि टेलीविजन कंट्रोल है, सेठ किसी और का मरहून मिन्नत है, किसी और कोई और सेठ को शाबाशी देता है तो उसका रोकड़ा माल पानी आता है। और उसके बाद जो टाउट्स हैं, वो टाउट और ज्यादा एक्टिव हो गया है। टाउट क्या खबर दे रहा है? टाउट ये कह रहा है कि ये 26वीं आईनी तरमीम, ये मामला यहां पर नहीं रुकेगा, ये 27वीं आईनी तरमीम आएगी, ये 28वीं आईनी तरमीम आएगी, ये 29वीं आईनी तरमीम आएगी। यानी इसका मतलब यह है कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बनाया गया है ये कोर्ट में कन्वर्ट होगा और ये कन्वर्ट करने की कोशिशें की जाएंगी। और फिर जो चीफ जस्टिस का इंतखाब होना है उसके लिए कल जो कमेटी बैठेगी, उस कमेटी को देखकर ऐसा महसूस हो रहा है कि ऑनरेबल जस्टिस जनाब मंसूर अली शाह साहब, जो डिजर्विंग है, मोस्ट डिजर्विंग, पाकिस्तान के मोस्ट क्रेडिबल, कॉम्पिटेंट, जबरदस्त किस्म के एक जज हैं, उनके साथ भी ये हुकूमत एक खिलवाड़ करने जा रही है, उनके साथ एक हाथ करने जा रही है। एक बहुत बड़ा फ्रॉड, एक बहुत बड़ी डिसऑनेस्टी, इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी उनके साथ करने जा रही है। जो कंपोजिशन कमेटी की नजर आ रही है वो आपके सामने रख देते हैं, लेकिन उससे पहले मैं चाह रहा हूं कि मैं सलमान अकरम राजा साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस आप लाजमी देखें। हर सूरत आपने जाकर देखनी है। ब्राइम मेहरबानी, मेरा व्लॉग नहीं देखना तो ना देखें, ये मैटर नहीं करता, लेकिन वो प्रेस कॉन्फ्रेंस आप रात को सोते वक्त लगाकर अपने कानों में सुने। लेकिन आपने लाजमी, मेरे ख्याल में वो 20-22 मिनट की है, 16-18 मिनट की है, लाजमी आपने सलमान अकरम राजा साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी है, वो आपको हकीकत बयान करेगी। सलमान अकरम राजा साहब ये कहते हैं कि आज और कल में पाकिस्तान बदल गया है। ये वो पाकिस्तान नहीं है जिसमें 2 दिन पहले या कल रात के पहले से आप पाकिस्तान के अंदर मौजूद थे। आज हम तारीखी दौर में चले गए हैं, आज हम 50 साल पीछे चले गए हैं, 50 साल पीछे। यानी इस वक्त मैं और आप इंसाफ नहीं ले सकते। इस वक्त मेरे और आपके पीछे कोई अदालत नहीं खड़ी, कोई जज नहीं खड़ा। हमें कोई अदालत कोई उठाकर लेकर चले जाए, गायब कर दे, कुछ हमारे साथ कर दे, तो हमारे पास एक हल बचता है, और वो हल है कि हम उनके सामने नाक रगड़ें, उनके सामने मिन्नतें करें और अल्लाह से कोई दुआएं मांगे। इसके अलावा इस वक्त पाकिस्तान के अंदर प्रैक्टिकली निज़ाम इंसाफ काम नहीं कर रहा, प्रैक्टिकली अदालतें पाकिस्तान के अंदर ऐसा महसूस हो रहा है कि मौजूद नहीं है। तो यही बात जनाब हबीब अकरम साहब ने की है। उन्होंने कहा कि हम आज पाकिस्तान में 50 साल पीछे चले गए, 50 साल पीछे। हबीब अकरम साहब भी ये बातचीत कर रहे हैं, सलमान अकरम राजा साहब भी बात कर। सलमान अकरम राजा साहब कहते हैं अब हमारे पास और कोई हल नहीं है कि हम सब लोग सड़कों पर निकले। हम सब से मुराद ये कि उन्होंने कहा ये मामला पीटीआई का नहीं है, ये नून लीग के लोग, पीपल्स पार्टी के लोग, पाकिस्तान के अंदर हर सेगमेंट ऑफ सोसाइटी, तमाम तरह सेगमेंट ऑफ सोसाइटी ये बाहर निकले। अब ये मामला सिर्फ सड़कों पर हल होगा, अब कोई भी बंदा खामोश नहीं होगा और हम सब ने सड़कों पर आना है। हमारे सामने एक ही रास्ता है और वो रास्ता सड़क का रास्ता है। ये सलमान अकरम राजा साहब कह रहे हैं। इसी तरह की गुफ्तगू तहरीक इंसाफ की तमाम तरह लीडरशिप कह रही है। इसी तरह की गुफ्तगू वकला कह रहे हैं, जो जयद वकला, प्रोमिनेंट वकला है कि हमने सड़कों पर आना है। इसी तरह की वकलू आवाज पाकिस्तान की अवाम भी कह रही है। अब दूसरी तरफ जो अली अमीन गंडापुर ने तकरीर की है जनाब केपी के असम्बली में, गंडापुर साहब कहते हैं कि आज रात तक उन तमाम तर गद्दारों के नाम हमारे सामने आ जाएंगे जिन्होंने इमरान खान की पीठ में छुरा घोंपा है,
اب جب وہ ایک انگلی ایسے کر کے بات کر رہے تھے کہ جن غداروں نے عمران خان کی پیٹ میں چھرا گھونپا ہے، 3 انگلیاں گنڈاپور صاحب کی طرف بھی آ رہی تھی، چونکہ گنڈاپور صاحب کا جو ایپیسوڈ ہے وہ ابھی تک کوسچنیبل ہے اور وہ معاملہ ابھی تک سارٹ آؤٹ نہیں ہوا. انہوں نے کہا کہ جناب اگر یہ مجبور تھے تو یہ استعفیٰ دے دیں. اور پھر گنڈاپور صاحب نے اسی طرح کی گفتگو اور بات چیت کی. انہوں نے کہا جناب یہ لڑائی اب آخری فیز میں اور آخری مرحلے میں داخل ہو چکی ہے اور یہاں سے فیصلہ ہوگا. پھر انہوں نے فیصلہ ساز قوتوں کو بھی ایک دھمکی شمکی لگائی ہے، لیکن گنڈاپور صاحب کی دھمکی کیسی ہوتی ہے وہ اپنے آپ میں کوسچنیبل ہے. گنڈاپور صاحب نے کہا ڈو اور ڈائی، مرو یا مارو، اب صرف 2 راستے ہیں، کیونکہ یہ جنگ نظریے کی ہے. حقیقی آزادی کے لیے اور ظلم اور جبر کے خلاف لوگ نکلیں گے، کیونکہ ملکی اداروں اور افسروں کو ذاتی مقاصد کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے. ذاتی مقاصد کے لیے نہیں استعمال کیا جا رہا بلکہ ججز کو اور عدالتوں کو لونڈی، گھر کی لونڈی بنا دیا گیا ہے. اب دوسری طرف ایک بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. یہ جناب انٹرنیشنل کمیشن فار جورسٹ ہے، اس کا رد عمل آیا ہے اور انہوں نے کہا کہ پاکستان کے پارلیمنٹ سے منظور ہونے والی 26ویں آئینی ترمیم کو عدلیہ کی آزادی، قانون کی حکمرانی اور انسانی حقوق کے تحفظ پر قراری ضرب ہے. وہ کہہ رہے قاری ضرب ماری گئی ہے. یہ جو پاکستان کے اندر عدلیہ کی آزادی ہے، قانون کی حکمرانی اور انسانی حقوق سے مراد یہ میں اور آپ انسان، یعنی باقی تو اشرافیاں ہیں نا، انسانوں سے مراد یہ کہ میں اور آپ کیڑے مکوڑے انسان جن کی کوئی حقوق نہیں ہے، جو اپنے رائٹس یعنی جنہیں پتہ ہی نہیں ہے ان کے رائٹس کیا ہیں، جنہیں کم از کم ایک آس امید تھی کہ یہ بلڈنگیں ہیں، یہ کالے کوٹ والے ہیں، یہ کالے ججز بڑے بڑے لمبے کالے کرتے لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں، لہٰذا ہمارے پاس کوئی نہ کوئی امید ہے جو کہ چھین لی گئی ہے، جس کے اوپر باقاعدہ سے ہاتھ کر دیا گیا ہے. اب جو بنائی گئی ہے جناب میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. اب یہ جو آئینی ترمیم کے بعد جو کمیٹی بنائی گئی ہے، پارلیمانی کمیٹی، جو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کا انتخاب کرے گی، اور یہ تمام تر آپ اندازہ لگا لیں یہ تمام تر پولیٹیشینز کے اوپر مبنی ہے. یعنی سیاستدان اب جج چوز کرے گا، سیاستدان اب جج منتخب کرے گا اور 3 ججز میں سے ایک منتخب کرے گا. اب جو کمیٹی بنائی گئی اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا، لہذا آپ کو آگے اسے پڑھنے یا دیکھنے یا سمجھنے کی ہرگز ضرورت پیش نہیں آئے گی کہ اس کمیٹی کے اندر کون کون شامل ہے. اور اس سے بڑا واضح ہو گیا ہے کہ یہ جناب ہے کہ 26 آئینی ترمیم کیا، ہاں جی، چیف جسٹس کی تقرری کے لیے پارلیمانی کمیٹی کی فارمیشن. یہ فہیم اختر ملک صاحب ٹویٹ کرتے ہیں، حکومت کے 8 اراکین ہیں، پی ٹی آئی اور جے یو آئی 4، یعنی تحریک انصاف، سنی اتحاد کونسل اور جے یو آئی ملا کر ان کے 4 ہیں. اپوزیشن کے بیرسٹر گوہر، حامد رضا، علی ظفر، کامران مرتضی شامل ہوں گے، یعنی کہ تحریک انصاف، سنی اتحاد اور یہ سب ملا کر یہ ٹوٹل 4 بندے ہوں گے. اور اپوزیشن اور جو حکومت ہے ان کے پاس 8 بندے ہیں، یعنی حکومت 8 بندے مل کر حکومت یہ بینچ بنا چیف جسٹس چنے گی. اور کیا حکومت آنریبل جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو سنے گی، یا پھر اس چیز کے اوپر اکتفا کرنا پڑے گا جو خبر رپورٹ ہوئی ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو شاید کو پیش کی گارنٹی دی گئی ہے کہ جناب منصور علی شاہ صاحب ہوں گے. شاید اس حوالے سے کوئی تحریک انصاف کو بھی گارنٹیز دی گئی ہیں کہ منصور علی شاہ صاحب ہوں گے. تو کیا گارنٹیز اس ملک کے اندر کام کرتی ہیں؟ کیا بلاول بھٹو زرداری جو ایک جمہوریت کا ایک بدبودار چہرے کے طور پر سامنے آئے ہیں گزشتہ 24 گھنٹوں میں، کیا ان کی بتائی گئی گارنٹیز یا پھر نظام کی بتائی گئی گارنٹیز کے اوپر عمل درآمد ہوگا؟ تو اگر منصور علی شاہ صاحب نہیں ہوتے، اس کے بعد منیر اختر صاحب نہیں ہوتے، تو اس کا مطلب ہے کہ آنریبل جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب، جن کے بارے میں کمزور جج بھی کہا جاتا ہے، انہیں چیف جسٹس بنا دیا جائے گا. پھر وہ جو کانسٹیٹیوشنل بینچ اس کا جو پریزائڈنگ جج بنے گا، جو کہ اصل جج ہے، جو کہ اصل ہنڈی ہے، وہ جو جج بنے گا اسے تو جوڈیشل کمیشن بنائے گا. اور جوڈیشل کمیشن جو بنائے گا اس کے اندر بھی حکومت کی اکثریت ہے. اور جو کانسٹیٹیوشنل بینچ ہے، جو اصل بینچ ہے، اس کا جو ہیڈ ہوگا، سربراہ ہوگا، اس بینچ کا جو جسٹس ہوگا، یہ جو سب سے بڑا جج ہوگا، وہ تو جناب چیف جسٹس پاکستان کا نہیں ہو سکتا. لہذا اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے بعد جو امین الدین خان صاحب آ رہے ہیں، جو حکومت جنہوں نے اس سے پہلے باقاعدہ سے یہ احکامات جاری کر دیے تھے کہ ادارے سپریم کورٹ کے جناب فیصلے کو نہ مانے، باقی 8 ججز کے فیصلوں کو نہ مانے، اور ڈائسینڈنگ نوٹ میں انہوں نے باقاعدہ سے لکھا تھا، شاید وہ بنیں گے. اور وہ اگر نہ بھی بنے تو عدیل سرفراز صاحب اپنے ویلاگ میں کہتے ہیں کہ جو بھی بنے حکومت کے حمایتی ججز ہی ہوں گے، جو کہ کانسٹیٹیوشنل بینچ کے اندر بھی بیٹھیں گے. اور پھر کیا منصور علی شاہ صاحب سپریم کورٹ کے چیف جسٹس بنیں گے، پاکستان کے چیف جسٹس بنیں گے نہیں بنیں گے؟ سو اٹس اے ویری ڈائسی اینڈ ٹرکی صورتحال جس کے اندر امید نہیں ہے، امید ختم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. لیکن پاکستان یا پولیٹکس نے ہمیشہ وہاں سے ریورس کیا ہے جہاں پر راستے بند ہوئے ہیں اور وہاں سے راستہ نکلا ہے. پھر یہ بات اپنے ذہنوں میں ہمیشہ رکھیں کہ اڈیالہ جیل کے اندر ایک بندہ بند ہے اور وہ بندہ سینٹر آف گریوٹی ہے، وہ بندہ ہی ریئلٹی ہے. یعنی وقتی طور پر آپ اس کی خبریں نہیں چلنے دیں گے، لیکن حقیقی طور پر جو بندہ وہ بیٹھا ہوا ہے وہی فیصلہ ساز ہے، وہی اسٹیبلشمنٹ ہے، وہی اصل فورس ہے پاکستان کی، وہی اصل ڈیموکریٹ ہے، وہی فیصلہ کرے گا جو کچھ ہوگا. لہذا وقتی طور پر ٹھیک ہے 1-2 ہفتوں کے لیے حکومت ماحول ٹیلی ویژن کے ذریعے یا ٹاؤٹس کے ذریعے بنا دے گی،
لیکن یہ زیادہ ٹائم تک نہیں چلے گا. یہ صورتحال جو آگے بڑھے گی یہ اور زیادہ گند یہاں پر بکھرتا جائے گا. آج جو آنریبل جیسے منصور علی شاہ یا عائشہ ملک ہے, انہوں نے ایک بینچ کے اندر سماعت کرنے سے انکار اس بات سے کر دیا کہ آئینی ترمیم ہوگی, ہمیں پتہ ہی نہیں کہ کانسٹیٹیوشنل بینچ یہ سن سکتا ہے یا نہیں سن سکتا. تو اگر ججز نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ جناب یہ بینچ کانسٹیٹیوشنل بینچ سنے, یہ کہ معاملہ کانسٹیٹیوشنل بینچ سنے گا یا وہ والا بینچ سنے گا, یعنی جج اگر کھلواڑ کرنا شروع کر گئے پھر یہ صورتحال کس طرف جائے گی. بہرحال کیوس ہے, کرائسس ہے, خوفناک قسم کا کرائسس ہے. اللہ تعالیٰ پاکستان پر, ملک پر, عوام پر رحم کرے. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.